شمال مشرقی علاقے کی ثقافت، سیاحت اور ترقی کے مرکزی وزیر جی کشن ریڈی نے سیتافل منڈی ریلوے اسٹیشن پر 3 لفٹوں کا افتتاح کیا۔ جی کشن ریڈی نے کہا کہ سیتافل منڈی ریلوے اسٹیشن جڑوا شہروں کے اہم اسٹیشنوں میں سے ایک ہے۔ اسٹیشن میں متعدد پلیٹ فارمز بھی ہیں اور لفٹیں مسافروں، خاص طور پر بزرگ شہریوں اور دیوانگنج کو آسان نقل حرکت فراہم کرے گی۔ اس بات پر ایم ٹی ایس فیس کرتے ہوئے مرکزی وزیر نے کہا کہ یہ کام جاری ہے اور بہت جلد یہ خدمات عام لوگوں کے لیے کھول دی جائے گی، کیونکہ ایم ایم ٹی ایس فیز 1 شہر کے مغربی اور جنوبی حصوں کے شہروں کو فائدہ پہنچائے گی اور مرحلہ تکمیل کے ساتھ اس سے بڑے حجم، خاص طور پر شہر کے شمالی اور مشرقی حصے کو فائدہ پہنچے گا۔